بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ہم اسلامی تعلیم حصہ اول پڑھ رہے ہیں. صفحہ نمبر 90 تک ہم نے پڑھ لیا ہے. پچھلی سبق کے اندر ہم نے درود شریف کو ترجمے کے ساتھ پڑھا تھا. آج کے سبق کے اندر درود شریف کے بعد کی دعا کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے جا رہے ہیں. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود شریف کے بعد کی دعا. درود شریف نہ پچھینی دعا بعد پچھی. درود شریف نہ پچھینی دعا آخری قاعدے کے اندر پہلے التحیات پڑھا جاتا ہے, اس کے بعد درود شریف پڑھا جاتا ہے, اور درود شریف کے بعد یہ دعا پڑھی جاتی ہے جس کو دعائے معصورہ کہتے ہیں. اس دعا کو جو درود شریف کے بعد پڑھی جاتی ہے اس کو دعائے معصورہ کہتے ہیں. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا. اے اللہ, بے شک ظلم کیا میں نے اپنے اوپر ظلم بہت. اے اللہ, کھرے کھر ظلم کریو میں پوتانی ذات پر ظلم گڑو. اے اللہ, کھرے کھر ظلم کریو میں پوتانی ذات پر ظلم گڑو. یعنی میں نے اپنے آپ پر بہت زیادہ ظلم کیا, گناہ کر کے, تیری نافرمانیاں کر کے, تیرے احکام کے خلاف زندگی گزار کر کے. تو بندہ یہاں پر گویا اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہے. اے اللہ, کھرے کھر ظلم کریو میں پوتانی ذات پر ظلم گڑو. ولا یغفر الذنوب الا انت. اور نہیں بخشتا ہے گناہوں کو مگر تو ہی. انے نتھی معاف کروا وارو گناہوں نے کوئی پرنتو توج. یعنی گناہوں کو معاف کرنے والی ذات صرف اور صرف تیری ہے. انے نتھی کوئی معاف کروا وارو گناہوں نے پرنتو توج. فغفر لی, پس بخش دے میرے لیے. بس منے معاف کری دے. بس بخش دے, بس معاف کری دے میرے لیے. یعنی منے. فغفر لی, بس معاف کری دے منے. یعنی میرے گناہوں کو معاف فرما دے, اس لیے کہ معاف کرنے والی ذات صرف تیری ہے. مغفرت من عندک. مغفرت من عندک. بخشش اپنے پاس سے. پوتانی معافی تھی. وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. اور رحم کر میرے اوپر, بے شک تو ہی بہت بخشنے والا بہت مہربان. انے رحم فرماوی دے مارا اوپر, کھرے کھر تو چھے موٹو معاف کروا وارو گھنو کرپارو گھنو دیارو. انے دیا فرماوی دے مارا اوپر, رحم دیا. انے دیا فرماوی دے مارا اوپر, کھرے کھر تو چھے موٹو معاف کروا وارو گھنو دیارو. پوری دعائے معصورہ یہ ہے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرتا من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. تو اس کو بھی ہمیں اچھی طریقے سے یاد کرنا چاہیے. تو بس آج کا سبق یہاں تک. امید ہے کہ آپ کو اچھی طریقے سے آج کا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا. دعاؤں کی درخواست ہے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.